ولكنني وجدته يتكلم من جديد في أفغانستان، في كشمير، في العراق، في البلاد المظلومة. فسمعت صوت كليب في كل مكان، فلذلك ترجمت بالأردية أو إلى الأردية. ولكن أثناء الترجمة لاحظت بأن لكل لغة تعبيراتها، فتصرفت بعض الشيء في أثناء هذه الترجمة، فإنها ترجمة قد نسيت تلك القصيدة التي انشدها وقرأها أستاذ ناشي، ولكنني الآن عندما سمعت فوجدت القصيدة كما هي والترجمة تقريبا كما هي، والحمد لله على ذلك. لا تصالح کبھی تم صلح مت کرنا، لا تصالح کبھی تم صلح مت کرنا، صلے میں گر عطا کر دیں زر خالص، کبھی تم صلح مت کرنا۔ تمہیں منظور ہے گر میں تمہاری دونوں آنکھیں پھوڑ کر ان میں زمرد ست کر دوں، پھر تمہیں کیسا لگے گا؟ تمہیں منظور ہے گر میں تمہاری دونوں آنکھیں پھوڑ کر ان میں زمرد ست کر دوں، پھر تمہیں کیسا لگے گا؟ زمانے میں سبھی کچھ تو کبھی بیچا نہیں جاتا، نہ بیچا جا ہی سکتا ہے۔ تمہارے اور تمہارے بھائی کے بچپن کی وہ یادیں اچانک سے شجاعت جوش دکھلاتی تو باہم لڑ لڑا جاتے، پھر اس کے بعد غصہ تھوک کر ایک شرمساری سے گلے ملنا، تبسم میں گندھی چپ اور اماں کی محبت سے بھری ایک سرزنش۔ مجھے لگتا ہے تم دونوں ابھی تک بچپنے میں ہو کہ تم دونوں کی تلواریں تھی ایک تلوار کی صورت، کہ تم دونوں کی آوازیں بیک آواز آتی تھیں۔ اگر تم مر بھی جاؤ تو یقین کرنا کہ اس گھر کا کوئی رب ہے اور اس بچے کا ایک اب ہے۔ بتاؤ کیا میرا لوہو تمہارے سامنے پانی کی صورت ہے؟ بھلا بیٹھے ہو وہ چادر جو خون میں تر بتر تھی اور تم میرے لہو پر زرق پوشا کے اڑاتے تھے۔ اگرچہ جنگ دل کا بوجھ ہے لیکن بغیر اس کے تیرے پیچھے عرب کا ننگ ہے، شرمساری ہے۔ کبھی تم صلح مت کرنا، کبھی تم بھاگ مت جانا، بہے جو خون بھی اس خون کے بدلے، مگر تم صلح مت کرنا۔ اگرچہ سر کے بدلے سر ملے، کبھی تم صلح مت کرنا۔ بتاؤ تم کہ سارے سر کبھی یکساں بھی ہوتے ہیں؟ کسی بھی اجنبی کا دل تیرے بھائی کی دل سا ہے؟ تیرے دشمن کی آنکھیں کیا تیرے بھائی کی آنکھیں ہیں؟ تیرے بھائی کا وہ بازو کہ جس کی تیغ تیری تھی کبھی اس ہاتھ جیسا ہے کہ جس نے تجھ کو مارا ہے؟ کبھی تم صلح مت کرنا۔ کہیں گے وہ قریب آ کر کہ ہم آئے ہیں تیرے پاس، اب یہ خون رک جائے، تجھے حاکم بنانے پر ہی ہم راضی۔ کہیں گے وہ تمہارے ہم چچا تایا کے بیٹے ہیں، کہیں گے وہ کہو ان سے کہ وہ جو موت کی آغوش میں چپ چاپ لیٹے ہیں چچا تایا کے بیٹے تھے۔ خیال ان کا کبھی آیا؟ جبین دشت میں تلوار گاڑو، زور سے بولو کہ جب تک موت نہ بولے مجھے تم یاد رکھو گے۔ تمہارا بھائی تھا میں اور آقا تھا، مجھے کیا بھول جاؤ گے؟ کبھی تم صلح مت کرنا۔ اگرچہ نیند کوسوں دور ہو جائے، ندامت چیخ بن جائے، تمہیں سب یاد رکھنا ہے۔ وہ ساری بیویاں کالے لبادوں میں، انہیں بھی یاد رکھنا ہے، اور ان بچوں کو بھی جن کے لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ یمامہ
پھول کا ملبوس بھائی کی بیٹی، کبھی وہ چہچہاتی مسکراتی دوڑتی آتی، میری باہوں سے ہو کر پیٹھ پر چڑھتی، گلے سے جھول جاتی۔ وہ اب چپ چاپ ہے، کچھ بھی نہیں کہتی، وہ اب چپ چاپ ہے، کچھ بھی نہیں کہتی۔ غدر کے ہاتھ نے محروم کر رکھا ہے ہر شے سے، وہ اپنے باپ سے 2 لفظ کہنے کو ترستی ہے۔ نئے کپڑے تو اب سب خواب ہیں، کھلونے قہقہے کمیاب ہیں، سب خواب ہیں۔ کبھی تم صلح مت کرنا، گئے وہ دن کہ اس کا بھائی تھا کوئی، کہاں گم ہو گیا بابا کہ جب بچوں کے بچے دوڑ کر اس کی طرف لپکیں، کھلونے ہاتھ سے چھینے، کوئی اس کا امامہ کھینچتا ہو، کوئی ٹھوڑی پکڑتا ہو، مگر بابا زمین تکتا رہا، کچھ بھی نہیں بولا۔ گناہ اس فاختہ کا کیا ہے جو ٹیلے پہ بیٹھی ہو اور اس کا آشیانہ اچانک راکھ ہو جائے۔ کبھی تم صلح مت کرنا، اگرچہ تاج پہنا دیں امارت کا۔ بتاؤ کس طرح سے پاؤں رکھ کر بھائی کے پرخون جثے پر ندی کے پار اترو گے؟ غلاموں کی صفوں میں کس طرح سے سانس لے پاؤ گے؟ تمہارے ہاتھ میں دستے محبت جو تھماتے ہیں، ذرا دیکھو، انہی کے ہاتھ میں مل جائے گا تم کو لہو اپنا۔ نظر آتا نہیں تجھ کو؟ سنو بھائی، مجھے جس تیر نے زخمی کیا تھا پیچھے سے آیا تھا، تمہاری پیٹھ پیچھے بھی ہزاروں تیر زن ہیں۔ لہو اب تمغہ اور پہچان بنتا جا رہا ہے۔ کبھی تم صلح مت کرنا، اگرچہ تاج پہنا دے امارت کا۔ تمہاری عزت و سطوت تمہاری دیکھ میں ہی ہے جو اب قیمت گنواتی جا رہی ہے۔ اگرچہ لوگ کہتے ہوں کہ اب پسپائی بہتر ہے، ابھی قوت نہیں ہے، تیغ میں تیزی نہیں ہے، حقیقت یہ نہیں ہے۔ تمہاری آہ بھرنے سے بھی ایک طوفان اٹھے گا، زبانیں گنگ ہو جائیں گی جھوٹوں کی، کہے جاتے ہوں گرچہ لفظ امن باہمی کے، صلح کے، پھر دوست داری کے۔ کبھی تم صلح مت کرنا۔ کہیں تم سانس لے سکتے ہو ان گندی ہواؤں میں؟ تم اس عورت کی آنکھیں کس طرح سے دیکھتے ہوگے کہ جس کی تم حفاظت چاہتے تھے، کر نہ سکتے تھے۔ ابھی وہ کل نہیں آیا، تمہاری آرزوؤں کا ابھی تک کل نہیں آیا کہ جب بچے سکون کی نیند بے خوفی سے لے پائیں۔ کسی پروان چڑھتے نوجوان کے خواب کیسے، کس طرح تکمیل پائیں گے؟ کبھی سوچا؟ کبھی پوچھا؟ کبھی تم صلح مت کرنا۔ تمہارے بھائی کے قاتل تمہیں بھی قتل کر دیں گے، تم ان کے ساتھ دسترخوان پر ہرگز نہیں بیٹھو۔ بجھاؤ پیاس دل کے خون سے، دھرتی کو پھر سیراب کر ڈالو۔ کبھی تم صلح مت کرنا۔ قبیلہ سارا مل کر بھی قسم کھائے، تسلی دے، ڈرائے، واسطے دے کر کہے تم سے، ذرا تم صبر کر لو، روک لو خود کو، غموں کا سیل چڑھتا جا رہا ہے، گلی کوچوں میں اب تو شور بڑھتا جا رہا ہے۔ اگر تم اپنے حق میں سے بہت تھوڑا سے لے کر روک لو خود کو تو اچھا ہے۔ یہ تھوڑے سال ہیں بس۔ نہیں لوگوں نہیں، میرا یہ انتقام اب صرف میرا تو نہیں ہے، کئی نسلوں تلک چلتا رہے گا۔ کوئی ایسا بھی دن ہوگا کہ ایک بچہ اسی دھرتی سے ابھرے گا، اسی پسلی سے جو بے جان تھی کب سے، ذرا پوشاک ہوگی سر تپا اس کی، جلے گی آگ اور ایک آواز گونجے گی کہ اب بدلہ ہی لینا ہے۔ مکمل حق جنم لے گا۔ کبھی تم صلح مت کرنا، اگرچہ وہ کہیں صلح کرنا ایک ہیلا ہے، مگر تم نے یہ ہیلا بھی نہیں کرنا۔ اگر یہ سر جھکے گا تو اسی لمحے زمانہ خاک کے تودے گرا دے گا۔ اگر یہ سر جھکے گا تو اسی لمحے زمانہ خاک کے تودے گرا دے گا۔ نشانے آرو ننگو شرمساری جاگ اٹھے گی جبینوں پر۔ کبھی تم صلح مت کرنا، اگرچہ سب ستارے ناموافق ہوں، نجومی خوف پھیلائیں، سبھی کاہن خبر دے دیں کہ اب تو صبر کرنا ہی مناسب ہے۔
میرے بھائی میں خود کو روک لیتا اگر کسی شک میں پڑا ہوتا، میں حق ہوں یا غلط ہوں جانتا ہوں میں تیقن سے، ارے لوگوں بتاؤ تو صحیح مجھ کو، نہ ان کو میں نے مارا تھا، نہ ان کو کچھ ستایا تھا، نہ ان کے باغ میں سے پھل اتارے تھے، نہ ان کی سرزمین پر پاؤں رکھا تھا، لیکن میرا قاتل میرے ہی ساتھ چلتا جا رہا تھا، میرے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ بھی اس نے ہی رکھا تھا، مگر پھر وہ دبے پاؤں درختوں کی گھنے شاخوں کے پیچھے چھپ گیا تھا، مگر وہ دبے پاؤں درختوں کی گھنی چھاؤں کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ اچانک آگ سی لپکی، میری پسلی کو توڑا، دل جلا ڈالا، جھکا میں درد سے، پیچھے کو دیکھا تو عجب دیکھا، چچا تایا کا بیٹا تھا۔ میرے تو ہاتھ خالی تھے، فقط ایک غیظ تھا جس کے بھڑکنے سے میری یہ پیاس حد سے بڑھ گئی تھی۔ کبھی تم صلح مت کرنا کہ جب تک اس وجود خاک کی تکمیل ہو جائے، ستارے اپنے مرکز کے خط آغاز تک پہنچے، پرندے چہچہائیں، پیار کی سب بولیاں بولیں، میرے صحرا کا ہر ذرہ اسی آغوش میں پہنچے جہاں پر تھا، قتیل اپنی اسی بیٹی کو بوسہ دے کہ جو اب منتظر رہتی ہے بابا کی۔ کبھی تم صلح مت کرنا، تمہیں شاید خبر ہے، جانتے ہو کہ اچانک سب فنا تھا، کسی کا بچپنا، گھر میں بھری رونق، اسب تازی، کسی مہمان کی آمد، خوشی، سرمستیاں دل میں، نسیم آمیز سی راحت، چمن کے بیچ میں شاداب گل، کسی بے فیض موسم میں نمازیں تاکہ بارش ہو۔ اچانک خوف سے دھڑکا تھا دل، لرزے تھے دروازے، سروں پر موت کا پنچھی پروں کا پھڑ پھڑانا، اور بس اچانک سب فنا تھا۔ سنو لوگو، میرا قاتل خدا ہرگز نہیں تھا کہ جس کا جو ارادہ ہو وہ کر ڈالے، کسی صورت میں وہ دشمن بہادر بھی نہیں تھا کہ آئے سامنے مجھ سے لڑے مغلوب کر ڈالے، دکھائے موت کو آنکھیں، یہ اس میں تھی نہیں ہمت۔ کبھی تم صلح مت کرنا، تمہیں شاید خبر ہو، صلح تو ہمسر سے ہوتی ہے، جو عزت میں بھی ہو ہم پلہ، مگر یہ تو لٹیرے چور ہیں، ان سے وفا کی بات کرنا بھی حماقت ہے۔ ہماری سرزمین پر غاصبوں کی شکل میں آئے، ہمیں لوٹا، ہمیں مارا، اور اس پر حق جتاتے ہیں امارت کا۔ کبھی تم صلح مت کرنا، اگرچہ کچ کلاہوں کا کوئی انبوہ بھی روکے، جنہیں مرغوب ہے کھانا، سرید ان کی تمنا ہے، اور اس کے ساتھ اپنے ان غلاموں کو تہے پاپوش رکھنا بھی انہیں تسکین دیتا ہے۔ مجھے لگتا ہے یوں جیسے عرب کی تیغ اپنے سب معنی کھو چکی ہے، بھلا بیٹھی ہے عزت کے سبھی مطلب، مگر اب تم اکیلے ہی اٹھاؤ گے تبر اپنی، تم ہی جانباز ہو اس دور کے، شمشیر زن ہو، تم ہی غالب رہو۔